کمانڈو کمانڈو کمانڈو، آپ ہر فورس میں کمانڈو کا لفظ سنتے رہتے ہیں، خواہ پاک آرمی ہو، ایئر فورس ہو، نیوی ہو، رینجر ہو، ایف سی ہو، ایلیٹ ہو، پولیس ہو یا دیگر فورسز ہوں، تو ان میں یہ لفظ ہوتا ہے کہ یہ کمانڈو ہے، وہ کمانڈو ہے، آپ کمانڈو ہیں۔ تو واقعی جوانان جو ہیں وہ کمانڈوز ہوتے ہیں۔ کمانڈو کے جو 8 لفظ ہیں، ان کے معنی ایک کمانڈو کو پتہ ہونے چاہیے۔ آ، یاد رکھیں کمانڈو کے جو معنی ہیں دراصل وہ کوئی سرکاری سطح پر مستند یا اس کے تشریح شدہ نہیں ہیں، بلکہ ہر ایک فورسز کے انسٹرکٹر وغیرہ جو ہیں وہ کمانڈو کے جو 8 لفظ ہیں، 8 لفظ یعنی ہر لفظ کے وہ مختلف قسم کے جو ہیں وہ تشریح کرتے ہیں۔ کچھ میں نے بنائے ہوئے ہیں، آپ ملاحظہ فرمائیں۔ انشاءاللہ العزیز جتنے بھی فورسز کے میں نے نام لیے ہیں، ان کے جو حضرات ہیں جب ان ناموں کی تشریح کو ملاحظہ فرمائیں گے تو وہ اس سے بہتر نتائج حاصل کر پائیں گے، اور ایک جوان جب اپنا مائنڈ بنا لے گا کہ واقعی جو انسٹرکٹر ناچیز غضنفر نے اس کے جو معنی کیے ہیں تو اس سے وہ بہتر نتائج حاصل کر پائے گا۔ آئیں پریکٹیکلی طور پر ملاحظہ فرمائیں۔ سی او ڈبل ایم اے این ڈی او، کومانڈو۔ سی فار کمبینیشن، او فار آف، آپ اردو میں بھی آپ کے لیے لکھ سکتا ہوں میں، کمبینیشن آف مائنڈ مسل اینڈ نروس ڈیورنگ آپریشن۔ اب ان کی ذرا اردو جو لفظی معنی ہے وہ ملاحظہ فرمائیں۔ کمبینیشن، مجموعہ آف کا مائنڈ
दिमाग, मसल, उजलात, जिस्मानी ताकत। एंड और नर्वस, आसाब, ड्यूरिंग, दौरान, ऑपरेशन, कार्रवाई। अभी एक कमांडो बदौरान ऑपरेशन, एक कमांडो बदौरान ऑपरेशन दिमाग, उजलात और प्लस आसाब, इन तीनों का इकट्ठ जो है दरअसल मजमुआ, इन तीनों को जब वो बरकरार रखेगा तो वो जो ऑपरेशन कर रहा है उसमें उसकी 100% जो है कामयाबी की जामिन है। क्योंकि अगर एक कमांडो के पास बेहतरीन दिमाग है लेकिन उसके पास जिस्मानी ताकत नहीं है या बेहतरीन आसाब नहीं है तो वो एक बेहतरीन कमांडो नहीं है। इसी तरह अगर उसके पास जिस्मानी ताकत भी है, आसाब भी उसके पास हैं, लेकिन वो जो दिमाग का प्रॉपर इस्तेमाल नहीं कर रहा, तब भी वो कमांडो नहीं है। जबकि अगर उसके पास दिमाग भी है, उजलात भी हैं, लेकिन वो अपने आसाब को बरकरार नहीं रख पाता, वो कोई भी कार्रवाई के दौरान उस पर खौफ तारी हो जाता है, फायर के दौरान, मूवमेंट के दौरान या दीगर इस तरह वाकयात में अगर उसके आसाब उसका साथ नहीं देते तो तब भी वो एक बेहतरीन कमांडो नहीं है। तो याद रखें, इन तीन चीजों का जब इकट्ठ होगा, दिमाग, हुजलात यानी कि पट्टे ताकत और इसी तरह आसाब जो हैं पैगाम रसानी जो है, ये तीनों जब इकट्ठ होंगे तो तब भी वो एक बेहतरीन ऑपरेशन यानी कि बेहतरीन कार्रवाई कर पाएगा। अभी दिमाग क्या है? दिमाग दरअसल माइंड, दिमाग दिमाग दरअसल पैगाम पहुंचाता है आसाब के जरिए। आसाब जो हैं वो पैगामात पहुंचाते हैं उजलात की तरफ। दिमाग सोचता है, समझता है कि क्या करना है, किस वक्त करना है, यानी कि तैयारी करनी है, तैयारी में कौन कौन सी चीजों को मद्देनजर रखना है, क्या क्या करना है, नक्शे पर समझाना है, मॉडल बनाना है, कौन से जवानों का चुनाव करना है, कौन से इक्विपमेंट वगैरह का चुनाव करना है, ये तमाम तर काम जो है वो दिमाग करता है। दिमाग जब काम कंप्लीट कर लेता है तो वो फिर आसाब के जरिए जो कि दरअसल पैगाम रसानी करते हैं, वो पैगाम रसानी जो है दिमाग पैगाम रसानी के जरिए पट्टों यानी कि जिस्मानी ताकत को पैगाम पहुंचाता है कि अब आप हाथ उठाएं, अभी आप वेपन उठाएं, अभी आप जो है फायर करें। तो वो जो प्रैक्टिकली कार्रवाई करते हैं तो वो दरअसल उजलात ही करते हैं। तो याद रखें, कामयाबी के ऑपरेशन में कमांडो के लिए जो चीजें दरकार होती हैं वो बेहतरीन दिमाग, बेहतरीन उजलात यानी कि उसके पास एक बेहतरीन जिस्मानी ताकत हो और आसाब। अभी एक जवान ने सोचा कि मैं जो हूं ना, अभी मैं मूवमेंट करूंगा और अभी मैं फायर करूंगा, लेकिन अभी खुदा न खास्ता उधर से फायर हो जाता है और उसके आसाब कमजोर हैं, तो फिर ये बेहतरीन कमांडो ना हुआ।
ایک کمانڈو نے بہترین سوچا، بہترین سمجھا، اور اس کے بعد اس نے جو ہے بہترین جو ہے نا فائر کا مقابلہ کیا. تو جب وہ فائر کا مقابلہ وغیرہ کرتے تو افسران بالا اور دیگر حضرات بولتے ہیں کہ یار دیکھیں یار اس کے اعصاب جو ہیں وہ کتنے پاورفل ہیں. تو یاد رکھیں ایک کمانڈو کو چاہیے کہ وہ ایک بہترین دماغ کا مالک ہو، بہترین عضلات کا مالک ہو، اور اسی طرح بہترین جو ہے وہ اعصاب کا مالک. اور یاد رکھیں آپریشن کے دوران صرف طاقت ہی کافی نہیں، صرف دماغ ہی کافی نہیں، یا صرف اعصاب ہی کافی نہیں، ان تینوں کا اکٹھ ہونا چاہیے. اور یاد رکھیں کمانڈو کا دماغ، اس کے عضلات اور اس کے اعصاب یہ صرف آپریشن تک ہی محدود نہیں، یہ اگر دفاع میں ہو یا حملے کی صورت میں ہو یا دیگر کسی کارروائی میں ہو تو ہر جگہ پر اس کا جو دماغ ہے، عضلات ہیں اور اعصاب ہیں، یہ ہر وقت جو ہے نا ان کو یہ جاگتا ہوا رکھے، تب یہ ایک بہترین کمانڈو ہے. ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مجھے حوصلہ ملے اور آپ لوگوں کو نئی ویڈیو ملے. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح آپ نے اپنے دماغ کو پاورفل رکھنا ہے اور کس طرح ایک کمانڈو جو ہے وہ اپنے عضلات کو بہترین رکھ سکتا ہے، یعنی کہ کس طرح عضلات میں امپرومنٹ لا سکتا ہے اور اعصاب پر وہ کس طرح جو ہے وہ کنٹرول رکھ سکتا ہے اور اعصاب میں وہ کس طرح امپرومنٹ لا سکتا ہے. تب تک کے لیے انسٹرکٹر غضنفر علی اور کیمرہ مین احمد رضا کو اجازت دیں. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی، نیوی، رینجر، ایئر فورس، ایف سی، پولیس اور دیگر فورسز کے ادارے پائندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.